بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن بیوٹی. ویورس، آج میں ایک بار پھر آپ لوگوں کے لیے بیبیز کے ڈریسز کا آئیڈیا لے کر آئی ہوں. آپ لوگوں کے اگر بیبیز کے کسی کی بھی برتھ ڈے پارٹی ہو، اور اگر آپ لوگوں کو یہ ہو کہ میری بیبیز کے لیے بہت ہی زبردست سا کوئی فراک کا ڈیزائنس ہو جو وہ پہنے اور بہت پیاری لگے، تو آپ اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں. آپ لوگوں کو بہت اچھے آئیڈیاز مل جائیں گے بیبیز کے فراک کے لیے. ویورس، کیونکہ جب بھی ہماری بیبیز کی کوئی بھی برتھ ڈے ہوتی ہے تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ اس کو پرنسس کٹ جیسا کوئی ہم ڈریس بنوائیں، جیسے کہ یا تو لانگ گاؤن ڈریس ہو یا تو ہاف گاؤن ڈریس ہو. تو آپ لوگوں کو اس میں دونوں طرح کے ڈریس نظر آ رہے ہوں گے، نیٹ کے ساتھ اور اوپر فلاورس کی اس پہ ڈیزائننگ، لیس کے ساتھ اس کی ڈیزائننگ ہوئی ہوئی ہے. باقی آپ کو یہ بھی آئیڈیا ہو سکتا ہے کہ آپ نے ان میں بالوں میں کیا ان کو لگانا چاہیے، یا آپ کلر اسکیم دیکھ سکتے ہیں، کلر کمبینیشن چیک کر سکتے ہیں، فیبرک دیکھ سکتے ہیں. تو برتھ ڈے پارٹی کے لیے جو ہیں یہ فراکس کے ڈیزائن بہت زبردست ہیں. آپ لوگ پہنائیں گی تو آپ دیکھیے گا کہ ہر کوئی تعریف کرے گا. بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ لوگوں نے اس کو جو ہے فیبرک وغیرہ بائی کریں، اور اس طرح کا جو پکس ہے اپنے ٹیلر کو دکھا کے اس طرح کا ڈیزائن بنوا لیں، کیونکہ بہت زیادہ مشکل والا ڈیزائن نہیں ہے اور بہت زیادہ مشکل سے فیبرک ملنے والا بھی نہیں ہے، یعنی کہ آسانی سے آپ لوگوں کو فیبرک مل جائیں گے. آپ نے دیکھا ہوگا اسٹارز والی نیٹ اور فینسی فیبرک بہت زیادہ مارکیٹ میں آیا ہوئے، آپ وہ بھی لے کر اس طرح کے ڈریس بنوا سکتے ہیں. اور سمپل نیٹ تو آپ لوگوں کو ہر جگہ ایزیلی مل جائے گی. ویورس، اگر آپ لوگوں کو لگتا ہے میری ویڈیو اچھی اور میں نے آپ کو بہت اچھا آئیڈیا دیا ہے، تو پلیز میری ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، بھولیے گا مت، اور شیئر بھی کیجیے گا. اور اگر آپ لوگوں نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز اسے سبسکرائب بھی کیجیے، اور ساتھ والے بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میری ہر نیو ویڈیو آپ لوگوں کو نوٹیفیکیشن کے ذریعے ملتی رہے اور آپ لوگ دیکھتے رہیں. اس کے علاوہ مزید اگر آپ لوگوں نے کچھ اور دیکھنا ہے تو آپ مجھے کامنٹ کر سکتے ہیں یا مجھے نیکسٹ ویڈیو کے لیے ایڈوائس دے سکتے ہیں. ویورس، ہمارا فیس بک پیج بھی ہے، انسٹاگرام پر بھی اکاؤنٹ ہے، آپ چاہیں تو اسے بھی فالو کر سکتے ہیں، ہمیں میسج کر سکتے ہیں. میرا چینل فیشن سے ریلیٹڈ چینل ہے اور میں ڈیلی ویڈیوز اپلوڈ کرتی ہوں اپنے چینل پر آپ لوگوں کے آئیڈیاز کے لیے، جیسے کہ کرتی ڈریسز، کٹ ڈریسز، سینڈل، شوز، ہینڈ بیگ، جیولری ڈیزائنس، مہندی ڈیزائنس، ویڈنگ ویئر ڈریسز، لہنگا، برائڈل ڈریسز، نیک ڈیزائن، سلیو ڈیزائن، ٹراؤزر ڈیزائنس. ویورس، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں ایک بہت اچھی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.